बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, तीन ख़बरें यानी कि तीन बातें आपके साथ डिस्कस करनी है आज इस वीडियो में। एक बात तो इस हवाले से, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है इस केस के ऊपर मैं ज़हरा काज़मी के केस पर मैं अपडेट करती हूँ, तो आपको बताना है कि नेक्स्ट क्या होने जा रहा है। सोमवार यानी कि कल के दिन क्या होगा, और उसके अलावा जो बच्ची के हवाले से ज़हीर ने दो दरख्वास्तें दी हुई हैं। एक तो ये कि जज इलियास मेमन की इस अदालत से इसको तब्दील किया जाए, इस केस को यहाँ से शिफ्ट किया जाए, तो ये दूसरी अदालत में मुंतकिल करने की जो दरख्वास्त की समाअत है वो होएगी सोमवार को। और उसके अलावा जो दूसरी दरख्वास्त है वो मुलाकात के हवाले से है। ज़हीर ने एक दरख्वास्त दी हुई है कि बच्ची से उसकी मुलाकात कराई जाए, मुहैया बच्ची से, तो उसके ऊपर क्या होगा, ये दो जो समातें हैं ये होनी है, और इनके ऊपर जो भी डिटेल्स होंगी वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। दूसरी बात जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो है बच्ची के हवाले से जो चाइल्ड प्रोटेक्शन का जो अमला जिसकी की जिम्मेदारी लगाई गई थी कि वो वहाँ पर जाएगा और हर हफ्ते जाके बच्ची की रिपोर्ट जो है वो ली जाएगी, कैसी है वो, बच्ची से पूछा जाएगा किस हाल में है, उसके लिए क्या कुछ काम किए जा रहे हैं, ये सारा कुछ जो है डिटेल जो है वो अदालत में जमा कराई जाएगी। तो उस बारे में भी आपको रिपोर्ट देनी है। ये रिपोर्ट पूरी मुरतब की गई, लेकिन जज साहब क्योंकि छुट्टी पे थे इसलिए उस दिन वो जमा नहीं कराई जा सकी, अब वो भी सोमवार को जमा कराई जाएगी। उसके बाद तीसरी बात जो है वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। बच्ची के हवाले से कुछ मिसलीडिंग ख़बरें जो है दूसरी साइड से दी जा रही हैं कि बच्ची से हमारी गुफ्तगू जो है वो हो रही है, किसी चैनल के थ्रू हो रही है। वो सब क्या है, उस मामले की भी कुछ मैंने खोज लगाई है, तो वो भी आपके सामने रखूँगी। और चौथी बात से मैं आगाज़ करूँगी, वो बात यह है कि ज़ुनैरा माहम ने एक बात कही अपने प्रोग्राम में कि महरीन सब्तैन जो है उन्होंने एक वीडियो जो है बयान जो कि शाहिद हुसैन ने दिया है, जो कि रिपोर्टर हैं, जो कि इसको बहुत अच्छे से रिपोर्ट कर रहे हैं कराची से। सारी डिटेल्स जो है हमें मेजॉरिटी उनसे मिलती हैं। उसके अलावा कुछ एक दो और रिपोर्टर एक्सप्रेस के जिनसे मैं राब्ते में हूँ जो कि कोर्ट रिपोर्टिंग करते हैं। तो इन्होंने कहा कि महरीन ने सिर्फ शाहिद हुसैन की बात को सुनकर कह दिया कि शाहिद हुसैन को ये मैसेज बच्ची का आया है, बच्ची ने कहा है कि अंकल आप कैसे हैं, उनसे बातचीत की है, और महरीन सब्तैन ने इतनी बड़ी बात कर दी बगैर सुने बगैर जाने। तो मैं आपको एक बात बताऊँ, मैंने आपसे ये भी कहा अपने वीडियो में, अगर आपने गौर से सुना हो तो मैंने उसमें ये भी कहा कि आप यूँ करें, उन्होंने खुद दावत दी है कि कोई भी आप में से आकर उनसे वहाँ पर वो वीडियो सुन सकता है। अलबत्ता वो वीडियो जो है उसको डिस्क्लोज़ नहीं करेंगे क्योंकि कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं। दूसरी बात ये होती है कि एक बंदे की एक पहचान हो जाती है। कहते हैं ना कि एक बंदा जो होता है वो पहचाना जाता है अपने अमल से, अपने कॉल फील्ड से। तो मैंने उनको पहचाना है और मुझे ऐसा महसूस होता है कि वो सच बोलते हैं। एक बंदे की एक पहचान हो जाती है। तो फिर मैंने ये नहीं कहा कि जी मैंने देखा या मैंने सुना, मैंने बिल्कुल सही और सच्ची और खरी बात की, क्योंकि मैं लाहौर में हूँ, वो कराची में है। वो मुझे वो ऑडियो कभी भी नहीं भेजेंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है ना मैंने उनसे मांगी और ना मैं मांगूंगी। उसकी वजह यह है कि या तो मैं वहाँ कराची में होती तो मैं उनसे ज़रूर कहती कि शायद भाई मुझे सुनवा दीजिए, लेकिन मैं चूँकि वहाँ पे मौजूद नहीं हूँ तो इसलिए मैं नहीं कह सकती कि मैंने सुनी है। लेकिन ये ज़रूर है कि एक बंदे की सच्चाई पर आपको थोड़ा यकीन होता है, तो मुझे लगता है कि वो सच बोल रहे हैं और मुझे यकीन है इस बात का। आगे वाकई आप किसी की गवाही नहीं दे सकते, लेकिन गवाही ना देने की वजह जो है वो ये नहीं होती कि आप किसी पर एतबार नहीं कर सकते। हर इंसान, अगर कोई मुझे कहेगा कि ज़ुनैरा ये कह रही है तो मैं उस पर एतबार नहीं करूँगी और मैं कहूँगी कि आई डोंट ट्रस्ट इट। मुझे जब तक कि वो मैं खुद अपनी आंख से देख ना लूँ, अपने कान से सुन ना लूँ, तो मुझे एतबार नहीं होगा। लेकिन कुछ लोगों के बारे में मैं कह सकती हूँ कि मुझे लगता है, तो इस बात को फिर मैं अब यहीं पर छोड़ती हूँ। उसके अलावा जो वहाँ पे बैठ के मुसलसल कहा जाता है कि लड़की जो है वो ये कहेगी वो कहेगी, लड़की जो अपनी मर्ज़ी से गई थी, तो देखिए हमने भी यही बात की है। लेकिन जहाँ तक गैंग की बात है उसके ऊपर मैं बदस्तूर कायम हूँ। और गैंग का मतलब ये नहीं होता कि कोई आपका वो वाला गैंग, वो जो अंडरवर्ल्ड के बड़े बड़े गैंग्स होते हैं, ये गैंग ही था जिसने मिलकर काम किया, जिसमें उसकी माँ शामिल है, जिसमें उसका भाई शामिल है, जिसमें वो खुद शामिल है, जिसमें इस तरह की बच्चियों को भगाए जाने के वाक़यात और उनके साथ क्या कुछ आगे होता है वो हमने सब देखा है। तो हम कैसे एतबार कर ले कैसे लड़के के ऊपर कि वो सच्चा है, वो उसने जो कुछ किया, जिसने काम ही गलत किया, जिसके काम की आगाज़ ही गलती पर और गुनाह पर और बुराई पर मबनी है। जब हम कहते हैं कि ये निकाह है ही नहीं, तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि ये काम दुरुस्त हुआ? आप लोग तो गलत चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं, जो हमारे दीन के मुताबिक, जिस दीन को हम सब फॉलो कर रहे हैं। देखिए, या तो कोई और मज़हब का इंसान बैठा होता तो हम कहते, लेकिन हम सब जितने भी इस वक्त इसको रिपोर्ट कर रहे हैं, हम मेजॉरिटी जो है हम सब का ताल्लुक इस्लाम से है, और इस्लाम की तालीमात क्या कहती हैं उसके मुताबिक आप बिल्कुल गलत रिपोर्टिंग करें। अच्छा, अब तीसरी बात की तरफ आ जाती हूँ, वो है जनाब चाइल्ड प्रोटेक्शन का अमला जो कि घर पहुँचा, और कुछ बातें खुसूसी तौर पे मेरे साथ शेयर की गई है, वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। कुछ बातें शाहिद हुसैन भाई ने आपके साथ शेयर की हैं कि क्या हुआ जब चाइल्ड प्रोटेक्शन का अमला वहाँ पर पहुँचा, क्योंकि वो कराची में है, वालिदैन के साथ डायरेक्ट इन टच है, और कुछ चीज़ें मैंने मालूम की हैं वो भी आपके सामने रखती हूँ। सबसे पहले तो ये बात है कि बच्ची को बताया नहीं गया था कि चाइल्ड प्रोटेक्शन का अमला जो है वो आएगा आज के दिन, ताकि वो सब कंफर्टेबल रहे। क्योंकि जाहिर सी बात है जब आपको पता होता है कि कोई आ रहा है और आपसे ये सवाल किए जाएंगे, पहले वो एक इतने बड़े ट्रॉमे से गुजरी है, और ये ट्रॉमा था जहाँ पे वो इतनी जगह जगह उसको लिए घूमते रहे, माँ बाप के ख़िलाफ़ उसको करते रहे। तो ऐसे में
بچی کو اس بارے میں نہیں بتایا گیا تھا تاکہ وہ جو بھی بات کرے وہ فل بدی کرے، اور اس چیز کو چائلڈ پروٹیکشن کے عملے نے محسوس کیا باقاعدہ طور پہ. اور جو مجھے باتیں بتائی گئی ہیں کچھ گھر کے سورس نہیں بلکہ باہر کے سورس سے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ چائلڈ پروٹیکشن کے عملے کے یہ تاثرات ہیں کہ بچی نے جو کچھ بھی بولا ہے بالکل فل بدی بولا ہے، اور یہ نہیں کہ اسے کوئی فیڈ کیا گیا ہے یا اسے کچھ بتایا گیا ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ان کا کوئی تعلق، کوئی واسطہ لڑکی کے کسی بھی کانٹیکٹ سے نہیں ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے بچی بڑے عرصے کے بعد اپنے گھر گئی ہے اور اس کے جتنے سانحات سے گزری ہے اور جتنے ایک شاطر لوگ دوسری سائڈ پہ موجود ہیں، تو لڑکی کا وہ والا ایکسپوجر نہیں ہے کہ ہر ایرا گہرا نتھو خیرا آ کے اسے مل رہا ہوگا اور پھر اس سے باتیں لے کر اس کو پہنچا رہا ہوگا. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ہاں سیکنڈ تھرڈ سورس ہو سکتی ہے جو وہ کہتی ہیں کہ انہی کے محلے میں کوئی شخص ہے جو ان کے ساتھ رابطے میں، اور غالباً وہ انلائٹن نہیں ہے یا کون، آئی ڈونٹ نو، لیکن جو بھی یہ شخص ہے یہ ان کے محلے میں اگر رہتا ہے تو ہو سکتا ہے وہ ان کے گھر میں اٹھنے بیٹھنے والوں کے ساتھ کوئی ملتا ہو یا بات کرتا ہو اور ان سے معلومات لے کے ان کو دیتا ہو. لیکن پھر بھی اس بات کا بہت احتیاط برتی جا رہی ہے کہ زیادہ لوگوں سے گفتگو نہ کی جائے بچی کے بارے میں، تاکہ بچی کے باتیں جو ہے باہر نہ پہنچائی جائیں. بچی بہت اچھے حال میں ہے، لیکن بچی کی کوئی بھی بات باہر جائے گی تو اس کو یہ لوگ بالکل نیگیٹیولی لیں گے. جس سے یہ بار بار کہتے ہیں کہ بچی کا انٹرویو کرائیے، وہ اس لیے چاہتے ہیں کہ وہ انٹرویو کرے گی تو پھر اس کے ایک ایک لہجے پہ، ایک ایک جملے پہ، ایک ایک چیز کے اوپر بیٹھ کر پھر انہوں نے اس کا پوسٹ مارٹم کرنا ہے، اور اچھی خاصی چیز کا بھی انہوں نے نا وہ تیا پانچا کر دینا، اچھی خاصی چیز کو بھی انہوں نے خراب کر کے پیش کرنا ہے. تو اس لیے دوسروں کو موقع نہیں دینا چاہیے، تو اس لیے موقع دیا نہیں جا رہا. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہاں جو پھرجھڑیاں چھوڑنے والے لوگ ہوتے ہیں، گپے مارنے والے، گپے تو گپے ہو سکتی ہیں یہ سب کی سب. تھوڑا میرا کیمرہ فلپ ہو گیا تھا، اچھا مجھے سٹاپ کرنا پڑا. اب میں ذرا بات کو آگے بڑھاتی ہوں. اب جناب جب چائلڈ پروٹیکشن کا عملہ یہاں پر پہنچا تو ان کو کیا کیا باتیں بتائی گئیں. کچھ روٹین میں نے جیسے کہ کہا پہلے شیئر کی ہیں، کچھ میں آپ کے ساتھ ایکسٹرا شیئر کرتی ہوں. سب سے پہلے تو بچی سے سوال جواب کیے گئے، اسے پوچھا گیا، پوری ایک رپورٹ بنائی گئی. اور جج صاحبہ چونکہ چھٹی بھی تھی، یہ رپورٹ جمع نہیں ہو سکی، اور اس میں کچھ باتیں جو بچی نے شیئر کی ہیں وہ کیا کیا ہے، وہ کہاں کہاں گئی ہے، اس کی پڑھائی کے حوالے سے باتیں کی گئی ہیں. اور اس سے 20 منٹ کی کوئی یہ ملاقات ہوئی ہے بچی کے ساتھ، اور اسے پوچھا گیا سب سے پہلے تھے کہ وہ اپنے گھر میں کمفرٹیبل ہے، اور بچی نے ان کو بتایا کہ وہ بالکل کمفرٹیبل ہے. اور اس نے اپنی روٹین بھی بتائی کہ اسے گھما پھرا کے تھوڑے سوال کیے گئے کہ تاکہ جان سکیں کہ بچی کیسا فیل کر رہی ہے. تو اس نے بتایا کہ وہ اپنی بلی کے ساتھ بہت خوش ہے، اپنی بہن چھوٹی کے ساتھ وہ بہت اچھے سے وقت گزار رہی ہے، اور اس کی بہن جو ہے وہ اس کی گود سے اترتی نہیں ہے. اور گھر میں مزے مزے کے کھانے جو ہے امی پراٹھے بنا کے دے رہی ہیں، جو اس کی پسند کے پراٹھے ہیں، ناشتے میں وہ یہ کھا رہی ہے، کھانے میں وہ یہ کھا رہی ہے. اپنی ڈیلی کی روٹین اس نے شیئر کی کہ وہ کس ٹائم پہ سوتی ہے، کس ٹائم پہ اٹھتی ہے، سب کچھ اس نے اپنا بتایا. پھر اس کے بعد بچی سے پوچھا گیا کہ کیونکہ یہ بتایا گیا تھا چائلڈ پروٹیکشن کے عملے کو بھی کہ اس کی پڑھائی کے اوپر بھی توجہ دی جا رہی ہے، تو اسے پوچھا گیا کہ آپ کیا کر رہی ہو. تو اس نے کہا کہ میرے بابا نے میرے لیے ایک ٹیوٹر لگوائے ہیں، وہ مجھے گھر آ کے پڑھاتے ہیں. اور رات کو کیونکہ ابھی بچی کو اسکول وغیرہ بھیجنا مشکل ہے، ظاہر سی بات ہے، پروٹیکشن کے حوالے سے بھی کچھ معاملات ہیں، کچھ اس کے اور معاملات ہیں. اسکول بھی انشاءاللہ جائے گی آنے والے وقت میں، لیکن اسے بتایا کہ ایک ٹیوٹر ہے جو گھر آ کے پڑھا رہے ہیں، اور رات کو ایک مولانا صاحب آتے ہیں، وہ بہنوں کو بھی اور اسے بھی قرآن پاک پڑھاتے ہیں. پھر اس کے بعد بچی سے پوچھا گیا کہ باقی تم نے کیا کیا اس پورے ویک میں، جو پورا ویک گزارا اپنے ماں باپ کے ساتھ. تو اس نے بتایا کہ جس دن ہم چائلڈ پروٹیکشن سے آئے اس کے اگلے دن ہم وادی حسین گئے. وادی حسین میں اس کے نانا کی قبر ہے، کراچی میں قبرستان ہے. پھر وہ کہتی ہے کہ وہ لوگ سیر کے لیے سی ویو پر گئے، اور اس کے بعد وہ لوگ شاپنگ کے لیے بھی گئے، اور بچی کو کپڑے خرید کر دیے گئے، بچی کی ضرورت کی چیزیں اس کی پسند سے خرید کر دی گئی. پھر کچھ قریب کے رشتہ دار ہیں ان سے اس کی ملاقات ہوئی، وہ ساری چیزیں اس نے ساری چائلڈ پروٹیکشن کے عملے کو بتائی. یہ سب باتیں جو ہے عملے نے وہاں پہ نوٹ کی. اور اس کے بعد ایک عدد بچی کی تصویر بھی لی گئی، اور یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں اب عدالت میں پیش کی جائیں گی. تو ایک بڑی خوشگوار ماحول میں یہ تمام تر ملاقات ہوئی ہے. اور مہدی کاظمی جو ہے اب وہ کہتے ہیں کہ میں اب باقی چیزیں جو ہیں ان کو بھی اب ہم دیکھیں گے. ظاہر سی بات ہے معاملات اس وقت کورٹ میں ہیں، اور معاملات کو آگے بڑھانا بھی ہے. اور بہت سی چیزیں ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کو ابھی ہم رپورٹ اس طرح سے نہیں کر سکتے، کیونکہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ راز میں رکھنی ہوتی ہیں، کچھ چیزیں ہم تک پہنچتی ہیں، لیکن تھوڑی سی ذمہ داری کا ثبوت دینا ہوتا ہے. اچھا ایک اور چیز ہے کہ آپ لوگ بٹوین دا لائنز ریڈ کیا کریں کہ تھم نیل پہ لائنز کیا ہوتی ہیں. کئی دفعہ آپ لوگ کہتے ہیں جی تھم نیل پہ وہ نہیں تھا، لیکن تھم نیل پر وہ ہوتا ہے. اگر آپ سنیں، اگر خبر کو غور سے، اگر ویڈیو کا آپ آخر تک سنیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ گفتگو وہی ہوتی ہے. ایک بیانیہ ہوتا ہے ہمارا جس کو ہم لے کر چل رہے ہیں. کوئی چیز اگر غلط ہوتی ہے تو میں اس کی تصحیح بھی کرتی ہوں. ہمیشہ سے میں یہ کہتی رہی ہوں، کہوں گی کہ یہ گینگ ہے، اور گینگ کی تشریح بھی میں نے اپنی گینگ کی تشریح میں نے کر دی آپ کو.
اور ہمیشہ سے کی ہے۔ بچی اپنی مرضی سے گئی نہیں گئی، لیکن اس کو ورگلایا کیا، اس کا مائنڈ میک اپ کیا گیا۔ اچھا جہاں تک میں آپ کو یہ بتاؤں نا کہ وہ کہتے ہیں کہ بچی کو کوئی ڈرایا دھمکایا نہیں گیا، بچی کو کچھ نہیں کہا گیا، بچی کی کوئی ویڈیوز نہیں ہے، تو میرا دل نہیں مانتا۔ کچھ ایسی چیزیں ضرور ہے جس کی وجہ سے وہ ان کی باتوں میں آئی ضرور ہے، ٹھیک ہے، اس کی اپنی مرضی اس میں کہیں شامل ہوگی، لیکن مرضی بھی اس کی بنائی گئی کیونکہ وہ بچی تھی، کم سن تھی، اس کی عمر تو 13-14 سال ہے۔ آپ لوگ اب زبردستی اس کو 15 پر لے کر آئے، وہ بھی میڈیکل رپورٹ کے تھرو، اور آپ تو کہتے ہیں وہ 17-18 سال کی ہے۔ آپ کا دل کرے تو آپ اسے 20 سال کی بھی بنا دیں۔ تو جس طرح آپ لوگ کی عمریں نہیں بڑھتی ہیں تو بچی کی عمر آپ بڑھائے جا رہے ہیں، تو تھوڑی اس کی بھی اتنی تو کم از کم رہنے دینا جتنی کہ ہے۔ اینی وے جو بھی مزید ڈیٹیلز ہوں گے آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔